बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज के पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और इन पे कमेंट करना मत भूलिए। शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं। कराची के पोश इलाके में मौजूद उस बंगले नुमा क्लब की छत पर चलते तेज रूटेड सिस्टम में जैसे होशरुबा तितलियां और उनके ग्राहकों का मेला लगा था। और वो औरत वक्फे वक्फे से उस इतराफ का जायजा लेती, विस्की के घूंट भरती, फोन पर किसी से महवे गुफ्तगू थी, जब एक आदमी बहुत उजलत में करीब आया और मौदेब अंदाज में उसके कान के नजदीक झुककर अपनी जानिब मुतवज्जा किया। मैडम, किसी ने शिप से अटैक किया था, सारी लौंडियां गायब करा दी हैं, रहमान और बाकी साथी शदीद जख्मी हैं। उसकी घबराई हुई आवाज पर औरत ने खैर आलूद निगाह उस पर डाली और ग्लास में बाकी शराब उसके मुंह पर फेंकी। कुत्तों, इसलिए पालती हूँ तुम्हें कि बदखबरियां लाते फिरो। उसका गिरेबान झटक कर दूर किया। वो सर झुकाए पीछे हो गया, क्योंकि ये दरिंदा सिर्फ औरत किसी वैशी से कम ना थी। बोल कुत्ते, जवाब दे मुझे, कहाँ गई वो लौंडियां? किसकी इतनी हिम्मत हो गई कि संतो भाई के माल पर नजर रखे? उसे फाश गालियों से नवाज के उठ खड़ी हुई। मैडम, सारे चेहरे छुपाए हुए थे और साथियों की भी ऐसी हालत नहीं कि कुछ बता सकें। अब वो इस काबिल भी रहने नहीं चाहिए। हराम खोरों, आज ही ठिकाने लगा दो। उसकी बात और वो अपना थूक गलता सर हिलाता वापस मुड़ गया। ये औरत ऐसी ही थी, जिस बंदे से काम खत्म हो जाए और काम में गड़बड़ करता उसका यही हाल कराती थी। तभी तो कराची की सबसे बड़ी स्मगलर बनी बैठी थी। अब अगला सीन। तुम इतनी उदास क्यों हो फरी? कॉफी का मग उसके सामने रखते हुए बोला। सारम, दानीन के साथ बहुत गलत किया हमने। बहुत उदासी से बोली थी। वो एक गहरी सांस भरकर रह गया। फरी, ये हमारी जॉब का हिस्सा था और अभी तक हमें ये कंफर्म नहीं कि डाटा किसके पास है। उन मासूम लड़कियों की जिंदगी का सवाल है ये। उसे नरमी से समझाते हुए बोला। लेकिन तुम सोचो, उसे कितने सवाल, कितनी नजरें फेस करनी पड़ी होंगी जब घर वापस गई होगी। उसकी आवाज में नमी घुल गई। लाउंज में आता बलाज भी सुन चुका था। और उन लड़कियों के बारे में क्या ख्याल है जो फार्म हाउस पर हैं, जिनको नशे के इंजेक्शन देकर वो खबीस नीम पागल बना चुके हैं, जबकि तुम्हारी दोस्त। दिमाग की रगनी तन सी गई थी। अभी वो फार्म हाउस से लौटा था। लड़कियों को शिप से बाजियाब करवाकर वहीं रखा गया था। मैं जानती हूँ मेजर बलाज, और मेरी अव्वलीन तरजीह मेरा मिशन है, लेकिन मुझे इस बात का दुख है कि मैंने अपनी दोस्त को खो दिया है। उसके बार बार दानीन का उसके सामने बार बार दानीन का भी यकीन चेहरा घूम रहा था। करेक्शन कर लो, वो तुम्हारी नहीं, अरीवा यूसुफ की दोस्त थी, जो सिर्फ एक फर्जी करेक्टर था। और वो लड़की जिसे तुम दोस्त कह रही हो, क्या पता डाटा उसी के पास हो और वो हमसे छुपा रही हो। बलाज का अकबर साता लहजा फाटिया को खामोश करा गया। सारम, उसके मोबाइल पर की कॉल आई? नहीं, किसी नए नंबर से अब तक कोई कॉल नहीं आई। बस कनाडा से उसके भाई असद और एक फ्रेंड जैद की कॉल्स आई। सारा उसे तफसील बता रहा था। उन्होंने दानीन का मोबाइल हैक कर लिया था, जिससे उसके मोबाइल पर आने वाली तमाम कॉल्स वो बआसानी सुन सकते थे और उसके घर के अतराफ अपने मुखबिर भी छोड़ रखे थे। वो औरत कांटेक्ट तो जरूर करेगी उससे, बस अब देखो कि कब करती है। कुछ सोच अंदाज में बोलता उठ खड़ा हुआ। कॉफी पिएगा? सारम ने उसे उठते देखकर पूछा। हाँ, मगर फारिया के हाथ की, क्योंकि तेरे हाथ की कॉफी पीना सिर्फ इसी के बस में है। मुस्कुराते लहजे में कहता अपने कमरे की जाने बढ़ गया, जबकि फारिया खिलखिलाते हुए उठ खड़ी हुई थी। क्या इतनी बुरी बनाता हूं मैं? उसे घूर कर बोला। कसम से, उसे इंतहाई तल्ख कॉफी अगर उसे इंतहाई तल्ख कॉफी में तुम्हारे इश्क की चाशनी ना होती, तो अब तक खून थूक रही होती मैं। आंखें पटपटाकर कहती किचन की तरफ बढ़ गई, जबकि वो उस खूबसूरत जुमले पर मुस्कुरा कर रह गया। अब अगला सीन। इस हादसे को गुजरे एक माह बीत चुका था। सबूही बेगम और माहीन से उसने फारिया की हकीकत से लेकर मैम अमारा के घिनौने रूप तक कोई बात न छुपाई थी, क्योंकि उसे भी अपना दिल हल्का करने वाला कोई चाहिए था, जिससे अपने दिल की बातें शेयर करती। किस्मत ने उससे एक साथ दोनों दोस्तें छीन ली थी। फारिया से उस दिन के बाद कोई कांटेक्ट ना हुआ था और ना ही वो अब उससे कोई बात करना चाहती थी। वो बिल्कुल टूट चुकी थी। इधर जैद पाकिस्तान आ चुका था और अपनी फैमिली को उसके घर भेजने पर इसरार कर रहा था, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था वो कैसे जैद को अपने ऊपर गुजरे सुनाती। जहन में उन अगवाकारों की धमकियां आती तो नए सिरे से उलझने लगती। न जाने कितनी ही देर उसे अपनी सोचों में गर्क बेडरूम की विंडो घूर रही थी, जब माहीन की आवाज ने उसे चौंकाया। जी भाभी। उठकर बैठ गई। नैनी, कब तक ऐसे खामोश और गुमसुम रहोगी? प्लीज संभालो खुद को मेरी जान, मामा भी बहुत परेशान है तुम्हारे लिए। उसका हाथ थामकर मोहब्बत से बोली तो वो बेबसी से लब काटने लगी। भाभी, मैं क्या करूं? मैं बहुत परेशान हूँ। समझ नहीं आ रहा जैद को कैसे वो सब बताऊं।
کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، جب ہم سب جانتے ہیں کہ تم اس دن محفوظ ہاتھوں میں تھی تو اس بات کا ذکر کر کے کیوں اپنے کردار پر انگلی اٹھانے کا موقع دے رہی ہو؟ ماہین کی بات پر دانی نے حیرانگی سے انہیں دیکھا۔ یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ میں ان لوگوں کے ہاتھ محفوظ تھی؟ یہ بات ابھی کلیئر نہیں ہوئی ہے کہ میم بری ہیں، کیونکہ ان لوگوں کے پاس بھی اس بات کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ وہ بھی پھٹتی ہوئی بولی، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ وہ لوگ اگر برے ہوتے تو بحفاظت واپسی ممکن تھی تمہاری؟ بتاؤ مجھے، ٹپٹتے ہوئے سوال کیا، جس کا جواب دانین حسن کے پاس نہیں تھا۔ اور ہاں، جب ان لوگوں نے منع کیا ہے کہ مشن کی بات باہر نہ نکلے تو ضرور کوئی وجہ ہوگی، قطعاً کوئی حماقت مت کرنا نینی۔ مجھے نہ جانے کیوں وہ عورت پہلے ہی پورے اسٹار لگتی تھی، جس طرح تمہیں اسسٹنٹ بنانے کے پیچھے پڑ گئی تھی، میں حیران تھی۔ ماہین کو میم کی اس کے ساتھ کی گئی نوازشات یاد آ گئی تھی۔ لیکن بھابھی، میم نے اس کے بعد مجھے ایک بھی کال نہیں کی۔ اگر وہ بری ہوتی ہیں، اس بات سے کوئی کنیکشن ہوتا تو کچھ نہ کچھ معلوم کر کے یہ تو کال کرتی مجھے کہ میں اتنی اچانک لا تعلق کیوں ہو گئی ہوں کہ ان کی اکیڈمی ایک بار بھی نہیں گئی۔ اسے اب تک فاریہ کی باتوں پر یقین نہ تھا۔ دیکھو نینی، ان سب کو چھوڑ دو اور بھول جاؤ انہیں، بس اپنے آگے کا سوچو۔ اللہ نے تمہاری عزت محفوظ رکھی ہے تو تم بھی اس بات کا پردہ رکھو، شاید تمہاری اتنی سی پردہ داری کئی لڑکیوں کی زندگی محفوظ کرا دے۔ اس کی منفی سوچ پر ماہی پیار سے بولی تو وہ خاموشی سے سر جھکا گئی۔ اور زید تم سے محبت کرتا ہے، اگر شادی کے بعد تم صحیح طریقے سے یہ بات بتاؤ گی تو وہ سمجھ جائے گا۔ اس کی خاموشی پر وہ مزید بولی تھی۔ دانی نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا اور گلے سے لگ گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا بھابھی، سکتے ہوئے بولی۔ ماہی اس کے بال سہلانے لگی۔ تم جانتی ہو، ایک گڈ نیوز ہے میرے پاس۔ اس کی بات پر دانی نے سر اٹھا کر نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ کل آ رہے ہیں تمہارے بھائی۔ اس کے شرمیلے لہجے میں دبا دبا سا جوش تھا اور دانین کا حال بھی اس سے مختلف نہ تھا۔ یکدم ہی اس کے زور سے گلے لگی۔ I love you بھابھی، مجھے یقین نہیں آ رہا، اتنا بڑا سرپرائز۔ چہکتی ہوئی بولی تو ماہین سمیت دروازے پر کھڑی سبوی بیگم بھی مسکرا دیں، کیونکہ آج نہ جانے کتنے دن بعد وہ پہلی کی طرح چہکی تھی۔ اپنے رب سے اس کی دائمی خوشیوں کی دعا کرتی کمرے سے باہر نکل گئیں۔ اب اگلا سین۔ اس کا فون بج رہا تھا مگر وہ بات میں تھی۔ جب نکلی تو وہ بج بج کر بند ہو چکا تھا۔ چہرہ صاف کر کے موبائل چیک کیا تو اپنا سر پیٹ کر رہ گئی۔ مر جا ادن، تم مر ہی جا تو بہتر ہے۔ غصے سے خود کو کوسی کال بیک کرنے لگی، لیکن آج نہ جانے کتنے دن بعد بلحا ذوالفقار نے کال کی تھی، مگر شاید بات کرنا مقدر میں نہ تھا، کیونکہ دا فون از کرنٹلی پاورڈ آف، پلیز ٹرائی اگین لیٹر کہتی کمپنی ورکر کی بے سری آواز نے اس کا موڈ خراب کر دیا۔ یا اللہ، کبھی کبھی تو اس شخص کو مجھ پر رحم آتا ہے، شکوہ کرتی روٹ کر بیٹھ گئی۔ نہ جانے کب فرصت میں بات ہوگی تم سے میری، ہاتھ ہی نہیں آتے ہو۔ تصور میں اس سے ہم کلام ہوتی جھگڑ پڑی تھی۔ جب بھی فون دوبارہ بج اٹھا، اس نے جلدی سے بغیر دیکھے ریسیو کیا۔ ہیلو، مل گئی فرصت؟ چھوٹتی شکوہ کیا۔ آئی ایم سوری، مجھے نہیں پتا تھا آپ انتظار کر رہی تھی میری کال کا۔ دوسری جانب سے آتی ڈاکٹر حماد کی حیرت بھری آواز پر اس نے چونک کر موبائل اسکرین کو دیکھا اور خفت سے سرخ پڑ گئی۔ آئی ایم سوری، مجھے لگا اٹس اوکے ادھر، میں نے ماموں کی رپورٹ کا بتانے کے لیے کال کی تھی۔ اس بار ان کا لہجہ نارمل تھا۔ پلیز بتائیں، سب نارمل ہے نا؟ اس نے چونک کر پوچھا۔ ہاں الحمدللہ نارمل ہیں رپورٹس، بس ان کی ڈائٹ کا خیال رکھنا، اوکے؟ جی تھینک یو۔ ایک اور بات جی، نیکسٹ ٹائم فون ریسیو کرتے ہوئے نام دیکھ لینا، ورنہ تمہارے لہجے پر دوسری جانے بیٹھے خام خواہ خوش فہم ہو جائیں گے۔ مسکرا کر کہتے کال کاٹ گئے، جبکہ وہ اپنی بیس ڈائٹ پر لپ کاٹ کر رہ گئی۔ اب اگلا سین۔ بھائی آپ بہت برے ہیں، اتنے دن بعد آئے ہیں، ہم نے کتنا مس کیا آپ کو۔ اس کے گلے لگے سوسو کرتی اسی کی شکایتیں کر رہی تھی۔ آج شام کی فلائٹ سے ہی وہ پاکستان واپس آیا تھا۔ سبوی بیگم اور ماہین دونوں ہی مسکرا دی، جبکہ یہ بات بھی ایک طرف باپ سے چپکا بیٹھا تھا۔ میرا بیٹا کیا کرتا، وہ لوگ آنے ہی نہیں دے رہے تھے؟ اپنے ساتھ لگاتا محبت سے بولا۔ نہیں، آپ نے بالکل مس نہیں کیا اور پیار بھی نہیں کرتے اب مجھ سے۔ اس کے شکموں پر وہ کھل کر مسکرا دیا۔ میں اپنی گڑیا کی وجہ سے تو واپس آیا ہوں، جانتی ہو کتنا پریشان رہا ہوں میں اس پورے مہینے۔ اس کے آنسو صاف کرتے بولا تو دانین دوبارہ اس کے سینے سے لگ گئی۔ باپ کے انتقال سے پہلے بھی وہ اسے اپنی اولاد کی طرح ہی ٹریٹ کرتا تھا۔ پھپھو، یہ بات تو نہیں لویا، آپ کیوں لو نہیں ہے گندی بچی؟ عباد نے ناک سکیڑ کر کہا تو وہ تینوں کہکا لگا کر ہنس پڑے، جبکہ دانین نے گھور کر اسے اثر سے دور کیا۔ ہاں، کیونکہ وہ میرے لیے آئے ہیں، اسے زبان چڑھا کر بولتی بالکل چھوٹی سی بچی لگی تھی۔ ہاں بھائی، میرا بیٹا تو بڑا ہو گیا ہے، اب میں تو اس چھوٹی سی آفت کی پڑیا کے لیے آیا ہوں۔ اب تو واپس نہیں جائیں گے نا؟
सर उठाकर उसे देखा। नहीं, जब तक मेरी गुड़िया रुखसत नहीं हो जाती तब तक तो बिल्कुल नहीं जाऊंगा। उसका माथा चूमकर छेड़ते हुए बोला। वो एकदम झींप गई। क्या है भाई? रूठ कर दूर हुई। अच्छा अच्छा, अभी ऐसी कोई बात नहीं होगी, पहले मैं फ्रेश हो जाऊं तो फिर फुर्सत में इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। उसके रूठने पर वो हंसता हुआ उठ खड़ा हुआ। दानीन ने अपनी भाभी साहिबा को घूर कर देखा जो उसे शरारती नजरों से देख रही थी। यानी भाई को वो सब बता चुकी थी। वो भी मुंह चढ़ाती अपने कमरे में चली गई। अब अगला सीन। क्या मैं आपको जानता हूँ? पीछे खड़ा शख्स उसकी पीठ थपक कर बोला। उसने मुड़कर देखा मगर सामने खड़े शख्स को देखकर हैरत और बेयकीनी से उसके मुंह से बेख्तियार निकला। असद तू? तकरीबन 5 साल बाद अपने जिगरी यार को देखा था। हाँ कमीने, मैं। तू तो करीब से भी गुजर जाता तो भी ना पहचानता कि कौन दोस्त कैसा दोस्त। एक जोरदार पंच उसके बाजू पर मारता खुशमगीन लहजे में बोला। भला जुल्फिकार का जानदार कहकर गूंज उठा। नहीं, अभी तो इतना भद्दा भी नहीं हुआ कि मैं पहचानने से इनकार कर देता। उसे मजीद सुलगाया जबकि उसके भद्दा कहने पर असद आंखें खोल गईं। कमीने, मैं तुझे मोटा नजर आ रहा हूँ, अच्छा खासा हैंडसम हूँ शादी के बाद भी। सदमे से उसे देखता एक और पंच मार गया जबकि इस बार शॉक्ड होने की बारी बालाज की थी। खबीस इंसान, तूने शादी कर ली? एक पंच उसके पेट पर रसीद किया मगर असद उसकी तरह बॉडी बिल्डर ना था जो उसके पंच बर्दाश्त कर लेता। कमीने, हाथों में पत्थर बांध लिए क्या तूने? अपना पेट सहलाते हुए से घूरा। अच्छा चल यहाँ से, वरना करण अर्जुन के इस मिलाप पर सब आप दीदा हो जाएंगे। उसकी बात पर कहका लगाता उसके साथ फूड कोर्ट की जाने पड़ गया। असद और बालाज कॉलेज फ्रेंड्स थे। जिस वक्त बालाज की फैमिली कराची में रहती थी दोनों फैमिलीज के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। मगर आज से 10 साल पहले जुल्फिकार साहब के इस्लामाबाद पहुंचने की वजह से उन्हें अपने बेहतरीन दोस्तों से जुदा होना पड़ा। 6 साल पहले बालाज के असद से कनाडा में मुलाकात हुई थी। मगर बालाज जुल्फिकार की जिंदगी आर्मी में आने के बाद इतनी मसरूफ हो गई कि दोनों का उसके बाद कोई कांटेक्ट ना हो सका था। आज दोनों ही फुर्सत में थे, इसलिए बीती बातें याद करते अपनी बेवकूफियों पर कहके लगा रहे थे। देख, नैनी की शादी पर अंकल आंटी सबने आना है। मैं बता रहा हूँ, कोई बहाना नहीं सुनूंगा। धूमस भरे लहजे में बोला तो वो मुस्कुरा उठा। इंशाल्लाह जरूर आएंगे। मॉम तो खुशी से बेहाल हो जाएंगी कि उनकी बिछड़ी हुई दोस्त मिल गई। अपनी मुस्कुराहट जब्त करते हुए बोला। एक बात तो बता, ये आईएसआई ज्वाइन करके टोटके भी शुरू कर दिए हैं? क्योंकि तू इतना हैंडसम तो कभी ना था। उसकी बेपनाह वजाहत को देखकर और सराहे बगैर ना रह सका जबकि वो कहका लगाकर हंस पड़ा। बेटा, हम शुरू से डैशिंग है, तू भूल रहा है कॉलेज लाइफ के किस्से। उसकी याद दिलाने पर असद के लबों पर भी मुस्कुराहट बिखर गई। वैसे तूने शादी क्यों नहीं की अब तक? उसने हैरत से पूछा। वह गहरी सांस भर के रह गया। बस यार, तू मेरे पैशन के बारे में जानता तो है, उसी में लगा रहा, इस बारे में कभी सोचा ही नहीं। आंखों में वतन के लिए मोहब्बत लिए पुरअज़म हौसलों वाला बालाज जुल्फिकार उसे शुरू से ही अजीज था। अपने हालिया मिशन के बारे में भी उसे आगाह कर चुका था। चल, इस मिशन के बाद तो कर ले शादी। कोई पसंद है वैसे? उसने छेड़ते हुए राजदराना अंदाज में पूछा। बलाज की आंखों के सामने एक मासूम पैकर घूम गया जिसे वो फौरन ही झटक गया। नहीं, मगर अब तू कह रहा है तो सोचना पड़ेगा। मुस्कुराकर कहते कॉफी लबों से लगा गया। चिल कर। चल घर चल, मामा तुझे देखकर बहुत खुश होंगी, अपनी भाभी और भतीजे से भी मिल लेना। आऊंगा और सबसे मिलूंगा, मगर अभी एक दो काम निपटाने हैं, ये मिशन बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। हर कदम फूंक कर रखना पड़ रहा है हमें। इसकी बातों और सर हिला गया। इंशाल्लाह कामयाब होगा तेरा ये मिशन भी। खलूस से दिल से दुआ दी। आमीन लबों से भी इख्तियार निकला। आज न जाने कितने दिन बाद अपने यार से मिलकर उसे अपना मोट खुशगवार महसूस हुआ था। अब अगला सीन। आज से तकरीबन एक हफ्ते पहले जैद की फैमिली दानीन और जैद की शादी की तारीख तय कर गई थी, जिस पर दानीन ने जैद से खूब झगड़ा भी किया था। वो इतनी जल्दी शादी के बिल्कुल हक में ना थी, मगर अब तारीख तय हो चुकी थी। जैद की दो बहनें थी, दोनों ही शादीशुदा थीं। तमाम तैयारियां वो ही कर रही थी, मगर बारात वलीमे के सूट जैद ने खुद दानीन को दिलवाने की फरमाइश की थी और आज वो उसे लेने आ रहा था। शादी में चंद दिन ही बचे थे। दोनों जानिब जोरों शोर से तैयारियां चल रही थी और आजकल दानीन हसन का मूड भी खुशगवार रहने लगा था। मामा, मैं बता रही हूँ आपको, मैं कटिंग जरूर करवाऊंगी। झंझलाकर सबूही बेगम के सामने बैठी तकरीबन आधे घंटे से माँ बेटी की बहस चल रही थी और टॉपिक वही पुराना था। दानीन हसन के बाल जो कमर तक आ चुके थे और दानीन के मुताबिक वो बहुत नाफरमान थे जो उसके कंट्रोल से बाहर थे। मेरा दिमाग मत खराब करो नैनी, कभी शादी से पहले मुझसे पिट जाओ। वो टपकती हुई बोली। किचन से निकलती माहिन कहका लगाकर हंस पड़ी। दानीन ने घूर कर उसे देखा। क्या है भाई, आपको क्या मसला है जब आपके होने वाले दामाद को भी छोटे बाल ही पसंद है? चिढ़कर बगैर सोचे समझे बोल गई, जिस पर माहिन को एक बार फिर खिलखिलाने का मौका मिला।
सबूही बेगम ने बहुत मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट जब्त की और अपनी रूठी हुई बेटी को देखा। हाँ, तो जब उसके घर जाओ तो चलाना अपनी मर्जी, मगर मैं 1 इंच भी बाल कटवाने के हक में नहीं हूँ। भला लड़कियां भी कोई इतने से बाल रखती हैं? जब बोली तो लहजा किसी भी लिहाज से आ रही था। वो पैर पटकती कमरे में आ गई। फोन मुसलसल बज रहा था। झुंझुलाकर फोन उठाया तो मैम अमारा कॉलिंग लिखा देखकर एक पल के लिए हैरान रह गई, फिर खुद को संभाल कर कॉल रिसीव की। हेलो। हाँ बेटा, कैसी हैं आप? सब खैरियत है? जी मैम, अल्लाह का शुक्र। आप बताएं, आप कैसी हैं? कुछ तवक्कुफ से बोली। मैं ठीक हूँ बेटा, मैंने आपको जो इन्वेलप दिया था उसमें एक सीडी थी, आपने वो नहीं भिजवाई? बहुत शीरी लहजे में बोली। मैम पता पता नहीं, जैसे आपने दिया था वैसा ही मैंने आपके ड्राइवर को दे दिया था। उसे अपनी सांस अटकती हुई महसूस हो रही थी। चलें चेक कर लीजिएगा एक बार, बहुत इंपॉर्टेंट सीडी है वो। इस बार लहजा सख्त हो गया, जिसे दानी ने बखूबी महसूस किया था। क्यों, क्या था उसमें? दिल तेजी से धड़क रहा था। क्या वो लोग सच कह रहे थे? स्टूडेंट्स के रिकॉर्ड की सीडी थी, बस इसीलिए कह रही हूँ बेटा। बहुत मुश्फिक अंदाज में बोली। वो एक सांस भर के रह गई। ठीक है मैम, मैं ढूंढूंगी, शायद मिल जाए। और मेरी एक बात सुने बेटा। यस मैम। बेटा आप अपना नंबर चेंज कर लेंगे, फिर मुझे अपना दूसरा कॉन्टेक्ट नंबर दे दें, ये नंबर तो ऑफ ही रहता है आपका। उनकी बात पर उसने माथा पीट लिया। आई एम सो सॉरी मैम, मैं भी नंबर चेंज करने का सोच रही हूँ, जैसे ही चेंज करूंगी आपको दे दूंगी, या अपना कोई और नंबर दे दूंगी। चलें ठीक है, अल्लाह हाफिज, ख्याल रखिएगा। उसे खुदा हाफिज कहती फोन काट गई थी, जबकि अपने पार्टनर में बैठा बला जो कब से उनकी गुफ्तगू सुन रहा था, गुस्से से पागल हो उठा। हेडफोन्स कान से हटाकर टेबल पर फेंके। तुम्हें तो मैं बताता हूँ दानीन हसन। लब भेजता उठ खड़ा हुआ था। अब अगला सीन। ये तो उन्हें इतनी आम से लड़के हुए इस काम के लिए क्यों चुना? सेठ मुदस्सिर उसके सामने उलझा बैठा था। सेठ, ना चला अपना दिमाग इतना, वरना काम करना बंद कर देगा। काजी से भरी प्लेट उठाती तमस्कराना अंदाज में बोली। तू नहीं जानता, उस आम सी लौंडी ने बेखबरी में मेरे कितने काम आसान कर दिए। इन कुत्तों को देख जो तूने भेजे हैं, अब तक वो लौंडिया ना ढूंढ सके। इसकी बात पर सेठ पहलू बदल कर रह गया। देख संतो, अगर वो डाटा भी हमारे हाथ से निकल गया तो समझ वो पार्टी भी निकल गई, करोड़ों का नुकसान हो जाएगा। डाटा तो उसी इन्वेलप में था। अगर वो कमीनी मेरे साथ डबल गेम खेल रही है तो ना मैंने उसे हर रात एक नए कोठे पर नचवाया तो मेरा नाम भी संतो बाई नहीं। नफरत से पनकारती सेठ के पीले दांत चमक उठे थे। बस एक बार मेरे भी दर्शन करा दियो संतो, सुना है कच्ची कली है। कबासत से बोला। संतो बाई ने एक नागवारी से उसे देखा। एक बार डाटा मिल जाए तू हमेशा के लिए उसे रख लियो, मेरी बला से। सर झटकती आगे का प्लान सोचने लगी, क्योंकि बाकी काम वो दानीन हसन के जरिए बहुत होशियारी से करवाती थी। वजह सिर्फ जगह जगह लगे चेक पोस्ट और इसके अड्डों पर मारे जाने वाले छापे थे, जिनकी वजह से उसके बंदे कहीं ना कहीं पकड़े जाते थे। अब अगला सीन। जैद आकर चाह क्या रहे हो तुम? मैं मजीद नहीं फिर सकती, समझ आई? तब कर उसे देखा जो 2 घंटे से मॉल की एक शॉप से दूसरी शॉप पे चीजें खंगालता फिर रहा था, मगर कुछ उसे पसंद नहीं आ रहा था। तो क्या मतलब है तुम्हारा? मैं कुछ भी खरीद लूं? तुम्हारी मोहब्बत की शादी नहीं, मगर मेरी तो है ना, मैं तो अरमान पूरे करूंगा। उसके वसीले तासुरात देखकर मजे से बोला। वो बस आंखें घुमाकर रह गई। या अल्लाह, तो और कितना ढूंढोगे, बस मेरी टांगे शल हो गई हैं। अपना बैग जोर से उसके कंधे पर मारा। काही कलर के टॉप और ब्लैक जीन्स पर ब्लैक स्टॉलर डाले, बालों को फोल्ड किए उसके दिल के तारों को छेड़ रही थी। अब ऐसे बुत क्यों बन गए हो? उसके टकटकी बांधकर खुद को देखने पर वो झीप कर बोली। वैसे मुझे नहीं मालूम था तुम इस लुक में भी प्यारी लगोगी। अपना कंधा सहलाते मुस्कुराकर बोला तो दानीन का मीटर ही घूम गया। सोचना भी मत, मैं शादी के बाद भी बालों का थान लेकर घूमूंगी। उस पर चढ़ दौड़ी हुई एकदम गड़बड़ा गया। अच्छा ना, मैं तो वैसे ही कह रहा था। उसके तेवर देखकर एक ज्वेलरी शॉप में घुस गया, इस बात से बेखबर कि कोई कब से उन दोनों का पीछा कर रहा है। जैद को दानीन के लिए एक ब्रेसलेट बहुत पसंद आई थी, जिसे उसने उसी वक्त पहनाने की जिद की। दानीन के लाख मना करने के बावजूद उसने ब्रेसलेट उसकी नाजुक कलाई में पहना दी थी। ब्यूटीफुल। वो तारीफ किए बिना ना रह सका था। अच्छा खड़े रहो अब। वो झुंझुलाती हुई से लेकर बाहर निकल गई। वो लोग अब ब्राइडल बुटीक में थे। तरह तरह के हसीन बुसात का मेला लगा था। जैद ने दानीन के लिए डीप रेड शरारत पसंद किया था, जिस पर बहुत नफीस जरी का काम हुआ हुआ था। मैम आप एक बार फिटिंग वगैरह चेक कर लें जाकर। सेल्स गर्ल के कहने पर उसने उकताकर जैद को देखा। प्लीज यार, ये लास्ट है, फिर घर चलेंगे। वो मिन्नत से बोला तो बादल खास्ता ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गई। अभी वो ब्राइडल ड्रेस पहनकर बाहर आ ही रही थी, जब भी बुटीक में घुप अंधेरा छा गया।
उसने घबरा कर जैद का नाम पुकारना चाहा, जब किसी ने उसे वापस ड्रेसिंग रूम में घसीटा था और मुंह पर सख्ती से हाथ रख दिया। वो फटी फटी निगाहों से अंधेरे में सामने खड़े शख्स को देख रही थी, जिसका मिरर में बस अक्स नजर आ रहा था। "श्श, एक आवाज भी निकली तो यहीं गर्दन तोड़ दूंगा। उसकी फनकारती हुई आवाज पर दानीन को लम्हा लगा था पहचानने में। वो एकदम तड़प कर दूर हुई। बलाज ने अपनी मोबाइल टॉर्च ऑन कर ली। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? वो गमो गुस्से से पागल होती दरवाजे की तरफ बढ़ी। बलाज ने एक जस्ट में उसे पकड़ा और उसके दोनों हाथ पश्त पर बांधते चेहरा आईने से टिका दिया। मेरी बात गौर से सुनो दानीन हसन, अगर किसी और तरीके से उस औरत से बात करने की कोशिश की या नंबर बदला तो अपने अंजाम की खुद जिम्मेदार होगी। उसी लिए आवाज में कहता उसे ठंडा कर गया। ये बात उसे कैसे पता थी कि मैम ने ये सब कहा है? तुम तुम मेरी जासूसी कर रहे हो घटिया इंसान। खुद को आजाद करने की कोशिश करती बेबसी की इंतहाओं पर थी। बलाज के लबों पर एक तमस्कराना मुस्कुराहट बिखर गई। हाँ, हाँ दानीन हसन, और जानती हो अगर मेरे मिशन में तुम दीवार बनी तो इस ब्राइडल ड्रेस समेत जहन्नुम डिपोर्ट कर दूंगा तुम्हें, और तुम्हारे उस दुल्हा को भी, समझ आई? उसके कान के करीब झुककर सर लहजे में सरगोशी करता उसे साकत कर गया था। एकदम ड्रेसिंग रूम रोशन हुआ था। वो शख्स गायब हो चुका था। उसने चौंक कर चारों तरफ देखा। दरवाजा खुला था और सामने वही सेल्स कर खड़ी थी। मैम, वी आर वेरी सॉरी, कोई मसला हो गया था। आप ठीक तो है ना? मिस्टर जैद आपके बारे में फिक्रमंद हो रहे हैं। उसके बाद गायब दिमागी से सुनकर सर इस बात में हिलाती वापस रूम का दरवाजा बंद कर की। दिल बुरी तरह धड़क रहा था। या अल्लाह, मेरी पुरसकून जिंदगी में कैसे अजाब आ गए हैं। सर पकड़ती अपनी नम आंखें साफ करके कपड़े चेंज किए और बाहर आ गई। उसकी उतरी हुई शक्ल देखकर जैद ने भी मजीद शॉपिंग का इरादा तर्क कर दिया। लंच करके वो लोग वापस रवाना हो गए। अब अगला सीन। बालाज ने जवेरिया बेगम को असद की फैमिली के बारे में बताया तो वो हैरान रह गई थी। इतने साल बाद उन लोगों से मिलना उनके लिए किसी सरप्राइज से कम ना था। 2 दिन पहले तुम्हारी असद से मुलाकात हुई थी और तुम अब मुझे बता रहे हो? वो दुपटते हुए बोली। बलाज खुलकर हंस पड़ा। यार मॉम, मौका नहीं मिला था, और अब आप आ तो नहीं है कराची? हाँ, मेरी बेटी की शादी है, इतनी छोटी सी थी जब देखा था, अब तो बड़ी हो गई होगी। वो हसरत से बोली। तो देख लीजिएगा मोहतरमा को भी। कैसे हैं वो सब, तुमने तो देखा होगा? नहीं, मेरी सिर्फ असद से मुलाकात हुई थी, उनके घर अब तक नहीं जा सका। बहुत गलत बात है ये बलात, से ही गुस्सा होगी कि तुम कराची में हो फिर भी नहीं मिले अब तक। मरामती अंदाज में बोली। मॉम, आप जानती है मैं यहाँ क्यों आया हूँ, और असद को वजह मालूम है। मैं कह चुका हूँ कि डायरेक्ट शादी में शिरकत करूंगा। आंखें बंद करता पुरसकून लहजे में बोला। अभी वैसे ही बहुत मसले निपटाने थे। चलो ख्याल रखना अपना, क्योंकि तुम्हारी सेहत सबसे ज्यादा अहम है मेरे लिए। उनके मोहब्बत भरे लहजे पर वो मुस्कुरा उठा था। अब अगला सीन। हेलो हेलो दानीन, कैसी हो तुम? आज न जाने कितने दिन बाद अपने मोबाइल पर दानीन का नंबर देखकर हैरान रह गई थी। मुझे मिलना है तुमसे, क्या हम मिल सकते हैं? अपनी सुर्ख आंखें रगड़ती हुई बोली। क्या बात है नैनी, मुझे बताओ तो प्लीज कुछ। उसकी नम आवाज पर फारिया परेशान हो उठी थी। मिल लो एक बार, सब बता दूंगी। उसके लहजे में कुछ ऐसा था कि वो इनकार न कर सकी थी। उसीलिए उसे एक रेस्टोरेंट में मिलने का कहकर फोन बंद कर गई। दानी लैपटॉप स्क्रीन देखती एक बार फिर सिसक उठी थी। सुबह जब वो शॉपिंग पर जा रही थी उसकी ब्रेसलेट कार में गिर गई थी, जिसे ढूंढने के चक्कर में उसे सीट के नीचे एक कवर अप सीढ़ी नजर आ गई। उसके जहन में मैम की बातें घूम गई थी। ओह, ये तो मैम की है, शुक्र मिल गया, अब उसे उन तक पहुंचाना भी पड़ेगा। अपने सर पर हाथ मारती कार स्टार्ट करने लगी, मगर फिर जहन अगवाकारों की तरफ चला गया। अगर वो लोग सच्चे हुए तो? जहन में एक क्लिक सा हुआ और तेजी से कार से उतरकर अपार्टमेंट की जानिब बढ़ गई। रूम में आकर दरवाजा लॉक किया और सीढ़ी लैपटॉप में लगाकर चेक करना शुरू की, तो हर गुजरते लम्हे के साथ उसके आसान खता होने लगे। उसने जल्दी से पेज काटा। दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। आंखों से आंसू खुद ब खुद निकलने लगे। उसे अब तक यकीन नहीं आ रहा था कि ये सब सच है और वो इस ख्वाहिशा के लिए काम कर रही थी। यकदम ही फूट फूट कर रो पड़ी। या अल्लाह, ये मैं क्या कर बैठी हूँ? खिसकते हुए रब से अपने नाकर्दा गुनाहों की माफी मांग रही थी। अब अगला सीन। कैसी हो? उसके सामने बैठी मोहब्बत से बोली। वो मैं सर हिला गई। इस वक्त वो लोग एक रेस्टोरेंट में बैठे थे। दानी ने बैग से एक छोटा सा एनवेलप निकाला और उसके सामने रख दिया। उसने ना समझी से उसे देखा। ये क्या है? वही डाटा जिसके लिए तुम लोगों ने मुझे अगवा किया था। नम आंखों से मुस्कुराकर उसे देखा। फारिया ने हैरानगी से उसे फिर एनवेलप को देखा और इर्द गिर्द का जायजा लेती फौरन बैग में छुपा लिया। ये तुम्हें कहाँ से मिला दानीन? उसने बहुत धीमी आवाज में कहा था, और फिर दानीन ने उसे पूरी कहानी सुना दी, क्योंकि जान गई थी कि सांप ये नहीं वो हैं जिनके साथ वो काम करती रही थी।
تم نہیں جانتی دانین، یہ سیڑھی ہم تک پہنچا کر تم نے اس قوم کی نہ جانے کتنی بیٹیوں کے سر پر چادر ڈال دی ہے۔ اس کا ہاتھ تھام کر محبت سے بولی، مگر میں ماریا کو نہ بچا سکی فاریہ۔ اس بات کا ملال اسے شاید عمر بھر رہنا تھا۔ نہیں دانین، ہونے کو کوئی نہیں ٹال سکتا، پلیز خود کو بلیم مت کرو۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ یہ معصوم سی لڑکی کسی گلٹ میں رہے جو چند دن میں اسے بہت عزیز ہو گئی تھی۔ مجھے چلنا ہوگا، مما ویٹ کر رہی ہوں گی۔ اپنے لٹے کان کے پیچھے رستے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں نے سنا ہے تمہاری شادی ہو رہی ہے، مجھے نہیں ملاؤ گی؟ اس کے مسکراتی آواز پر دانین نے گھور کر اسے دیکھا۔ تم صرف مشن کی حد تک میری دوست تھی شاید۔ اس کے پنس پر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ نہیں، میں ایسی نڈر لڑکی کے مشن کے بعد بھی دوست رہنا چاہتی ہوں۔ اٹھ کر اس کے گلے لگ گئی، جبکہ دانین نے بھی مسکراتے ہوئے گلے لگا لیا۔ فرائیڈے کو مایوں ہے میری، اگر فرصت ملے تو آ جانا۔ اسے الگ ہوتے ہوئے کچھ غمگین لہجے میں بولی۔ اوکے میڈم۔ ہلکا سا سر خم کرتی اس کا ساتھ ہی باہر نکل گئی۔ باہر کار کے پاس سارم اس کا ویٹ کر رہا تھا۔ اپنا باڈی گارڈ ساتھ لائی تھی؟ منگیتر ہے میرا، فاریہ سے گھور کر بولی۔ وہ ایک گہری سانس بھرتی کار کی جانب بڑھ گئی۔ چاہے جو بھی تھا، اسے ان کا کڈنیپنگ والا عمل بالکل پسند نہ آیا تھا۔ میڈم، وہ لونڈیا بھی اپنی دوست سے ملنے ریسٹورینٹ آئی تھی، اب واپس جا رہی ہے۔ سنتو بائی کا آدمی جو کب سے اسے فالو کر رہا تھا اس کے نکلتے ہی اسے کال لگائی۔ کیا بات ہوئی ان دونوں کے درمیان؟ اس نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ وہ تو نہیں سنی میڈم، گڑبڑا کر بولا۔ الو کے پٹھے، تو کیا ان کی شکلیں دیکھنے گیا تھا؟ اسے ایک واہیات گالی سے نوازتی چیخ اٹھی تھی۔ کتوں نظر رکھو اس پر، حکم دیتی کال کاٹ گئی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ دانین حسن جیسا چھوٹا سا بلبلا اسے تکنی کا ناچ نچانے والا تھا۔ یہ کمینی کہیں ایجنسی کے ہتھے نہ چڑھ جائے بائی۔ اس کے قریبی بندے جمشید کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ اس نے کچھ ہی عرصے پہلے گینگ جوائن کیا تھا۔ سنتو بائی کا چہرہ ایک پل کے لیے زرد پڑا تھا، مگر اگلے ہی لمحے تمسکرانہ مسکراہٹ لبوں پر بکھر گئی۔ جمشید، تو جانتا نہیں، شاید ایجنسی کے کئی افسروں کے گھر رات کے اندھیرے میں ہی محفلیں سجواتی ہوں۔ بےہودگی سے کہہ کر لگاتے شراب گلاس میں بھرنے لگی۔ ویسے ایک اچھی خبر ہے میرے پاس۔ سنتو بائی نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ جرمنی سے مال آیا ہے، اسی کو انلوڈ کروا کے آیا ہوں۔ شاباش جمی، بس ایک تو ہی لائق ہے ان نکموں کی فوج میں۔ شاباشی سے کہتی مسکرا کر اس کے لیے بھی شراب کا گلاس بھرنے لگی۔ اب اگلا سین۔ آج شاید اس پر قسمت واقعی مہربان تھی۔ اس نے بے خیالی میں یہ کال ملائی تھی اور دوسری جانب سے بے سری کسٹمر ورکر کی آواز نہیں تھی، بلکہ ذوالفقار کی روبدار آواز گونجی تھی۔ ہیلو۔ اتنے دن بعد اس دشمن جاں کی آواز نے اس کے حواس مختل کر دیے تھے۔ ادن بشیر صاحبہ، آپ نے مجھے ہی کال کرنی تھی نا؟ اس کی خاموشی پر بلاج کی مسکراتی آواز اکھری۔ وہ ماتھا پیٹتی خود کو نارمل کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ مجھے میجر بالاج سے بات کرنی تھی، کافی عرصے سے گمشدہ ہیں۔ اس نے بھی سنبھل کر جوابی کارروائی کی۔ اوہ، وہ تو اس وقت مصروف ہیں، کوئی اہم بات ہے تو مجھے بتا دے، میں ان تک پہنچا دوں گا۔ لہجہ انتہائی مؤدب تھا۔ یہ آپ کے بالاج مجھ سے بھاگنے میں کیوں لگے رہتے ہیں؟ کبھی پوچھئے گا؟ سرگوشیانہ انداز میں بولی۔ وہ خود سے بھی اسی طرح بھاگتا ہے، اس لیے شکایت اٹھا کر رکھو۔ ایک گہری سانس بھرتا ہوا بولا۔ اور اگر میں تمہارے صاحب سے اصل وجہ پوچھ لوں تو کیا وہ بتائیں گے؟ بلاج کو لگا آج وہ بخشنے والی نہیں تھی۔ کیوں صاحب جی کو مشکل میں ڈال رہی ہیں ادن صاحبہ؟ وہ تو خود غم دوران کی چالوں میں الجھے ہیں۔ اس کی مسکینیت پر ادن بے بس ہونے لگی۔ یہ حالت تو آپ نے اپنے صاحب کی غلط بتائی ہے، ذرا ہمارا پیغام بھی دیجیے گا۔ غم دورہ نے بھی سیکھا ہے غم جانا کا چلن، وہی سوچی ہوئی چالیں، وہی بے ساختہ پن۔ اس کے خوبصورت لب و لہجے نے اس کے دل کے شکووں کی بڑی خوبصورتی سے ترجمانی کی تھی۔ بالاج ذوالفقار مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ آپ تو شاید میں صاحب کے سامنے آپ کا وکیل بن کر کھڑا ہو جاؤں۔ لہجے میں بلا کی شوخی تھی۔ ادن کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ بڑی مہربانی، ڈبل فیس دیں گے ہم آپ کو۔ اس کے لہجے کی کھنک نے بلاج کو چند پل کے لیے جیسے اس الجھن بھرے ماحول سے کئی میل دور کر دیا تھا۔ ہیلو، کہاں گئے؟ اس کی مسلسل خاموشی پر وہ بولے بنا نہ رہ سکی۔ ہاں یہی ہوں، ایسٹیمیٹ کر رہا ہوں ڈبل فیس کتنی ہوگی۔ کافی کا سپ لیتا مسکرا کر بولا، جبکہ ادن اس کو اس کے اس قدر خوشگوار موڈ پر حیرت ہو رہی تھی۔ اور کیسے ہیں وہاں سب؟ اس نے دانستہ بات بدل دی۔ ادن کا دل چاہا کہہ دے کہ تمہارے بغیر ادن بشیر کے سمیت پورا شہر اداس ہے، مگر وہ یہ بات صرف اپنے دل سے کہہ سکتی تھی۔ ٹھیک ہے سب، آج گئی تھی تمہارے گھر، آنٹی بہت خوش ہیں تمہارے پاس آنے پر۔ اپنی ہتھیلیوں کو دیکھتے مسکرا کر بولی۔
اصل تو اپنے بچھڑے دوست کے پاس آنے کی خوشی ہے. میں آنٹی کو بتاؤں گی کیا کہہ رہے تھے تم، خوشمگین لہجے میں بولی. ٹھیک ہے، جیسے بہتر لگے تمہیں. مسکرا کر چند ادھر ادھر کی باتیں کرتا رابطہ منقطع کر گیا. آج وہ خود کو کافی الجھا ہوا محسوس کر رہا تھا. جب سے فاریہ نے وہ ڈیٹا اسے دیا تھا وہ حیران تھا، کیونکہ اسے لگتا تھا دانین حسن کچھ نہ کچھ تو اس عورت کے بارے میں جانتی تھی اور تھوڑا بہت وہ فائدہ وہ بھی اٹھا رہی ہوگی. مگر یہ سیڑھی اپنے ہاتھ میں دیکھ کر دانین حسن کے بارے میں لگائے اس کے تمام اندازے غلط ثابت ہوئے تھے. اب اسے بس سنتو بائی تک پہنچنا تھا. اب اگلا سین. آج دانین کی مائیوں تھی. اسد نے جب صبوحی بیگم کو بلاج کی فیملی کے شادی میں شرکت کا بتایا تھا وہ تب سے ہی بہت خوش تھی. ایک عرصے بعد اپنی پرانی دوست سے مل رہی تھی. آج شام کی فلائٹ سے انہیں ڈائریکٹ فنکشن میں پہنچنا تھا. آج کا فنکشن کمبائن رکھا گیا تھا جو بینکویٹ میں منعقد تھا. اسد اپنی لاڈلی بہن کی شادی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھنا چاہتا تھا. ماما، مجھے آپ سے اور ماہین سے بات کرنی ہے، روم میں آئے. وہ دونوں لاؤنج میں اوپرن کی تھال سجا رہی تھی جب اسد نے انہیں اپنی جانب متوجہ کیا. کیا بات ہے بیٹا، خیریت ہے نا سب؟ وہ پریشان سی ہو گئی. جی ماما، سب خیریت ہے، بس بات کرنی ہے آپ سے. انہیں پیار سے بازو کے ہلکے میں لیتا کمرے کی جانب بڑھ گیا. صبح کا وقت تھا، دانی نے بھی سو رہی تھی. ماہین نے اسد کے اشارے پر روم لاک کر دیا. ماما، دانین کی شادی کے ایک دن بعد ہم سب کو کینیڈا روانہ ہونا ہے. انہیں بیڈ پر بیٹھتا برابر میں بیٹھ گیا جبکہ ماہین اور صبوحی بیگم نے حیرت سے اسے دیکھا. بیٹا، یہ کیسے ممکن ہے؟ ہم دانین اور اپنا ملک چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہیں؟ وہ بے چینی سے بولی. میں جانتا ہوں یہ بہت مشکل ہے ماما، وہ جاب نہیں چھوڑ سکتا میں بہت اچھا پیکج ملا ہے مجھے، وہ لوگ گھر آفر کر رہے ہیں مجھے، میں بس آپ لوگوں کے بغیر تنہا زندگی نہیں گزار سکتا. ان کا ہاتھ چومتا محبت سے بولا تو انہوں نے محبت سے بیٹے کو دیکھا جو ایک عرصے سے دیار غیر میں اپنی فیملی کے لیے محنت کر رہا تھا. میرے بیٹے، مگر دانین اکیلے کیسے رہے گی اور اسے جب پتا چلے گا اس بات کا تو کتنا وبال مچائے گی؟ انہیں اس کی بھی فکر ستا رہی تھی. میں جانتا ہوں ماما، اس لیے زید کو اس بارے میں پہلے ہی آگاہ کر چکا ہوں اور اس نے کہا ہے کہ سب سے پہلے ہمارے پاس ملوانے لائے گا، اور دانین کو بھی اسی لیے نہیں بتایا، وہ تو شادی ہی کینسل کر کے بیٹھ جائے گی. ہنستے ہوئے بولا تو ماں نے گھورتے ہوئے چپت لگائی. لیکن ہم اسے اتنا دور کیسے رہیں گے؟ مہین کو بھی اس کی فکر ستا رہی تھی. میرے پاس اگر کوئی اور آپشن ہوتا تو کبھی اپنی گڑیا کو چھوڑ کرنا چاہتا. وہ بھی جیسے اس معاملے میں بے بس تھا کیونکہ فکر تو اسے بھی تھی اپنی جان سے پیاری عزیز بہن کی. اب اگلا سین. یار بھابھی، اس شربت کو ٹکا رہی ہیں، ایسے ہی گلے میں ڈال دیتی ہوں نا بس. اس نے جھنجھلا کر ماہین کو کہا جو کب سے اس کا دوپٹہ سیٹ کرنے میں لگی تھی. اس نے پارلر جانے سے انکار کر دیا تھا، اس لیے ماہین اور سارا نے خود ہی اسے گھر میں تیار کیا تھا. گیندا کلر کی شیفون کی فراک اور چوڑی دار پجامے پر ہم رنگ دوپٹہ اوڑے چھوٹی سی کلی معلوم ہو رہی تھی. فاریہ دوپہر سے ہی آئی ہوئی تھی. ہاں، کیٹ واک کرنے جا رہی ہوں نا جو گلے میں دوپٹہ ڈال دوں. گھور کر اسے دیکھا جو اپنی چٹیا میں لگی کلیوں سے زور آزمائی کر رہی تھی. یہ لو گجرے پہنو ہاتھوں میں جلدی. یلو کرتا پجامے میں تیار فاریہ اجلت ہوئے کمرے میں داخل ہوئی تھی. کوئی یقین نہیں کر سکتا تمہارا تعلق سیکرٹ ایجنسی سے ہے، اسے گھور کر بولی. فاریہ کھلکھلا کر ہنس پڑی. کیوں؟ ہمارے جذبات نہیں ہوتے؟ کیا عجیب پاگل لڑکی ہے. اس کے چپت لگاتی ہاتھوں میں گجرے پہنانے لگی. فاریہ، اسے لے کر باہر آ جانا، شاید مہمان آ چکے ہیں. ماہین اجلت میں باہر نکلی تھی. لاؤنج میں سے بوئی بیگم کے ساتھ نفیس سے لباس میں ایک پروقار عورت اور پیاری سی لڑکی بیٹھی تھی. السلام علیکم، اس نے جھٹ سلام کیا. جویریہ بیگم نے مسکرا کر اسے گلے لگا لیا. ماشاء اللہ صبوحی، تمہاری بہو تو بہت ہی پیاری ہے، محبت سے ساتھ لگاتے بولی. اور یہ؟ ماہین نے لڑکی کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا. میں رودابہ، کیا میں دانین کو دیکھ سکتی ہوں؟ وہ پرجوش انداز میں آگے بڑھی. ماہین کھل کر مسکرائی تھی. نہیں، بالکل بھی نہیں. اس آواز پر جویریہ بیگم اور رودابہ نے حیرت سے مڑ کر دیکھا. سامنے وہی سجی سبری آنکھوں میں شرارت لیے کھڑی تھی جبکہ کمرے سے نکلتی فاریہ ان دونوں کو دیکھ کر ساکت رہ گئی. او مائی گاڈ نینی، کتنا بدل گئی ہو تم، چیختے ہوئے اس کے گلے لگ گئی. وہ دونوں ہم عمر تھیں، بچپن بھی ایک ساتھ ہی گزارا تھا. اتنے سال بعد اتنا بدلاؤ دیکھ کر وہ دم ہی تو رہ گئی تھی. اس کی بات پر دانین کھلکھلا کر ہنس پڑی. اور خود تو جیسے دو پونیاں باندھ کر پھرتی ہو اب تک، الگ ہوتے گھور کر بولی. جویریہ بیگم بھی قریب چلی آئی تھی. ماشاء اللہ، اللہ بری نظر سے بچائے. اس کا ماتھا چوم کر اپنے ساتھ لگا لیا. دانی نے سپنائیت پر مسکرا اٹھی تھی. جویریہ بیگم کی نظر فاریہ پر پڑی تو وہ بھی حیران رہ گئی. فاریہ، تم یہاں؟ وہ حیرانگی سے بولی تو رودابہ نے کونے میں کھڑی فاریہ کو اب دیکھا تھا. اس کے تاثرات بھی مختلف نہ تھے. ایسے کیوں دیکھ رہے ہیں مجھے سب؟ فرینڈ ہوں میں بھی دانین کی. مگر آپ لوگ یہاں کیسے؟ بس گمشدہ دوست مل گئے ہمارے بھی.
انہوں نے مسکرا کر سبوہی کو دیکھا اور فاریہ سے تفصیل جاننے کے بعد کے لیے رکھ دیا، کیونکہ وہ جو محسوس کر چکی تھی اس کے بعد تفصیل جاننی لازم ہو گئی تھی۔ اب اگلا سین۔ اپنی شکل لے کر گم ہو جا، نہیں تو یہیں شوٹ کر دوں گا۔ پارکنگ میں اسے اطمینان سے کھڑا دیکھ اسد کا پارا ہائی ہو گیا تھا۔ پورے فنکشن میں وہ اس کا انتظار کرتا رہا تھا، مگر وہ نہ آیا تھا۔ دیکھ، تو مجھے صفائی کا ایک موقع تو دے، اس طرح محبوبہ کی طرح ناراض مت ہو۔ اس کے پیچھے اپارٹمنٹ کی سیڑھیاں چڑھتا ہوا بولا۔ وہ ایک گھوری سے نوازتا اسے نظر انداز کرتا اپارٹمنٹ کا لاک کھولنے لگا۔ کیا پاگل ہو گیا؟ سن تو لے میری مجبوری۔ اس کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ پورے گھر میں سناٹا چھایا تھا۔ تمام افراد سو چکے تھے۔ جویریہ بیگم اور رودابا دونوں آج ہی رکی تھی۔ اچھا، ذرا پتا تو چلے ایسی وجہ کیا تھی کہ تو 1 گھنٹہ بھی نہیں نکال سکا، جبکہ فاریہ بھی آئی تھی، تیری ساتھی ہے نا وہ بھی؟ تنزیہ لہجے میں بولا۔ وہ ایک گہری سانس بھر کر صوفے پر ڈھہ گیا۔ سارا اور مجھے ریٹ ڈالنی پڑی تھی، ایمرجنسی کال تھی، اب ٹال دیتا کیا؟ تو خود بتا۔ اس کی وجہ پر وہ اسے گھورتا رہ گیا۔ آنٹی اور اداوا یہی رہیں گی اور تو بھی کہیں نہیں جائے گا، آئی سمجھ؟ روبدار لہجے میں بولا تو وہ فوراً سرنڈر کر گیا۔ کافی پیے گا؟ نیکی اور پوچھ پوچھ۔ اس کی آفر پر وہ فوراً مان گیا۔ ویسے اپنا کچھ نہیں کہہ سکتا، بٹ موم اور رودی کو روک سکتا ہے تو یہاں۔ اس کے مڑنے پر پیچھے سے ہانک لگاتا اٹھ کھڑا ہوا، پورے لاؤنج کا جائزہ لیتا بالکنی میں نکل آیا، مگر دروازے پر ہی قدم ٹھہر گئے، کیونکہ سامنے وہ بال کھولے مائیوں کی کپڑوں میں کھڑی اپنی سوچوں میں گم تاریکیوں میں نہ جانے کیا کھوج رہی تھی۔ گھنے بالوں کی لٹیں بار بار چہرے پر کیلیاں کھا رہی تھیں۔ خود پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس ہوئی تو ایک دم چونک کر دروازے کی طرف دیکھا، مگر وہاں کھڑی شخصیت نے اسے ساکت کر دیا تھا۔ وہ بے یقینی سے اس شخص کو اپنے گھر میں دیکھ رہی تھی۔ تم یہاں؟ وہ غم و غصے سے پاگل ہوتی اس کی جانب بڑھی۔ بالاج بھی ایک دم ہوش میں آیا تھا، جلدی سے مڑ کر اسد کو دیکھا جو کچن میں تھا، اسے کھینچ کر دیوار سے لگا دیا۔ اس کی چیخ نکلتے سے پہلے وہ اس کے اوپر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ بے وقوف لڑکی، کوئی الٹی سیدھی حرکت کی تو اسے بالکنی سے نیچے پھینک دوں گا۔ کان کے قریب جھکتا غصیلے لہجے میں بولا، اپنے عزیز دوست کی نظروں میں اس کی کسی بھی بات کی وجہ سے قطن گرنا نہیں چاہتا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے گھر تک آنے کی، جب میں وہ سیڑھی بھی دے چکی ہوں؟ بولو۔ اس کا ہاتھ اٹھا کر دھکا دینا چاہا۔ یار بالاج کہاں گیا؟ اسد کے آواز پر وہ دونوں چونکے تھے۔ دانین نے حیرانگی سے اسے دیکھا، جتنا مسخرانہ انداز میں مسکرا کر اسے چھوڑتا اندر کی جانب بڑھ گیا۔ کیا بھائی جانتے ہیں اسے؟ اس کے لب بہت آہستہ سے پھٹ پڑائے اور تیزی سے اندر کی جانب بڑھی، جہاں وہ دونوں باتوں میں کافی پی رہے تھے۔ ارے نینی، اب تک جاگ رہی ہو یار؟ اسے ساکت کھڑا دیکھ اسد نے پکارا۔ اس نے چونک کر بھائی کو دیکھا، دماغ بالکل سن ہو رہا تھا، سمجھ نہ آیا کیا کہے۔ ادھر آؤ، ان سے ملو، یہ بالاج جویریہ آنٹی کا بیٹا اور میرا بچپن کا دوست۔ تم چھوٹی تھی، شاید تمہیں یاد نہیں ہوگا۔ اسے اپنے پاس بلا کر پیار سے بولا۔ دانین نے بس ایک نظر اسے دیکھا، جو لبوں پر مسکراہٹ لیے انہیں ہی دیکھ رہا تھا۔ رہنے دے اسد، میں جانتا ہوں دانین کو، انہیں کے ڈپارٹمنٹ میں ایز ٹیچر اپوائنٹ ہوا تھا، بٹ مجھے معلوم نہیں تھا کہ یہ تیری بہن ہے۔ اسد نے چونک کر اسے دیکھا۔ اچھا، مطلب دانین تم جانتی ہو اسے؟ اسد نے حیرت سے پوچھا۔ دانین نے ایک نظر اسے دیکھا اور نخوت سے نگاہ موڑ لی۔ جی، میں سونے جا رہی ہوں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ اوکے، گڈ نائٹ۔ اس کا سر چوم کر بولا، وہ فوراً اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ چل مجھے اجازت دے، انشاءاللہ کل آؤں گا دوبارہ۔ مگ رکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ اسد نے گھور کر اسے دیکھا۔ نہایت ہی خبیث انسان ہے تو، اپنی کر کے ہی دم لے گا۔ اس کے کندھے پر پنچ مارتا جھنجھلا کر بولا۔ وہ کہکا لگاتا اسے خدا حافظ کہتا باہر نکل گیا۔ وہ دانین حسن کو اس گھر میں دیکھ کر بالکل شوق نہیں ہوا تھا، کیونکہ وہ پہلے سے ہی جانتا تھا کہ وہ اسد حسن کی بہن ہے، لیکن یہ خبر اسے 2 دن پہلے ہی ہوئی تھی، جب اس نے دانین حسن کا آئی ڈی کارڈ اس روم میں پڑا دیکھا تھا جہاں اغوا کر کے اسے رکھا گیا تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا یہ قدم اس سے کیا کیا کروانے والا تھا۔ اب اگلا سین۔ وہ اپارٹمنٹ پہنچا تو فاریہ اور سارے مجھے کے انتظار میں بیٹھے تھے، اور وجہ وہ اچھی طرح جانتا تھا، اس لیے وہیں صوفے پر آ کے بیٹھ گیا۔ کیا آپ بتانا پسند کرو گے یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ سارم کے باتوں میں ایک سانس کھینچ کر رہ گیا۔ یہ ہمارے پلان کا حصہ نہیں تھا، مگر ہمیں جلد از جلد نپٹانا ہوگا۔ دانین حسن اسد کی بہن ہے، اس بات کی خبر مجھے 2 دن پہلے اس کے آئی ڈی کارڈ کو دیکھ کر پتا چلا تھا۔ ویسے بھی اس کا مشن سے ہمارے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے بھول جاؤ سب۔ لہجہ بالکل پرسکون تھا۔ اور اگر اس نے کچھ کہہ دیا تو؟ سارم کا کچا بجا تھا۔ اس کا بھی اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں، اس لیے خامخواہ کا پنگا نہیں لے گی۔ اس کی آج کی خاموشی یاد کرتے ہوئے بولا۔ اور آنٹی؟ ویسے میں نے انہیں مطمئن تو کر دیا ہے کہ وہ مجھے مشن کے دوران ملی تھی۔ فاریہ نے بھی اپنا خدشہ ظاہر کیا۔
जो होगा देखा जाएगा, अजाब बन गई है ये लड़की। झुंझुलाता हुआ उठ खड़ा हुआ। फारिया ने शिकवा कराने गाहों से उसे देखा, जबकि सारम ने बहुत मुश्किल से अपनी मुस्कुराहट जब्त की थी। अब अगला सीन। नहीं नहीं, मैंने मना कर दिया है तुम्हें, फिर क्यों जिद कर रही हो? हाँ, सबूही बेगम टपकते हुए बोली। क्यों मना कर दिया है आपने? कोई ऐसा करता है होने वाली दुल्हन के साथ? तब कर उनके पीछे किचन में आई। रुदाबा और जवेरिया बेगम सुबह ही वापस बलाज के अपार्टमेंट चली गई थी। ग्रीन हाफ स्लीव्स कुर्ती और टाइट पहने, बालों की ऊंची सी पूनी बनाए, उस दिल को छूने वाले अनोखे रूप में झुंझुलाई हुई फिर रही थी। अभी वो मेहंदी लगवाकर फारिग हुई थी। असद और माहीन ज्वेलर के पास गए हुए थे, बस वो दोनों ही घर पर थी। एक जगह टिक कर बैठ जाओ, मेहंदी खराब हुई ना तो बहुत मार खा लोगी मुझसे। उनकी वसीली आवाज पर उसने घूर कर उन्हें देखा, जबकि दरवाजे से अंदर दाखिल होती फारिया और रुदाबा खिलखिला उठी थी। जवेरिया बेगम और बलाज भी साथ ही दाखिल हुए थे। आंटी कितनी अच्छी लगेगी ना शादी से एक दिन पहले की दुल्हन पिटते हुए। उसकी तपी हुई शक्ल देखकर फारिया मजे से बोली। दानीन किचन में थी, इसलिए देख ना सकी कौन कौन आया है। हाँ तो खुद बताओ, कोई होने वाली दुल्हन के नखरे उठाता है या इस तरह डांट? किचन से निकलते दिल की भड़ास निकाली, मगर सामने सोफे पर बलाज को बैठा देखकर उसके मुंह के जाविये बिगड़ गए। हाँ भाई सब हुई, मेरी बेटी की फरमाइशें पूरी करनी चाहिए तुम्हें तो, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। वो लब भींच कर वापस किचन में जाने लगी। वैसे भी कब से बगैर दुपट्टे के घूम रही थी। रुदाबा ने हैरत से उसे देखा। मेहंदी खराब हो जाएगी दानीन, क्या कर रही हो? उसे पकड़कर बाहर लाने लगी। दानीन का दिल चाहा अपना सर पीट ले। बालाज ने बस एक नजर उसके बिगड़े तासुरात को देखा था, जो लाउंज में आते सोफे से अपना दुपट्टा उठा रही थी, फिर मोबाइल पर नजरें जमा दी। जवेरिया सुबह फ्लू हो रहा था इसे, अब आइसक्रीम के पीछे पड़ गई है, इतनी मुश्किल से तो ठीक हुआ है। घूर कर अपनी बेटी को देखा और लवाजमात टेबल पर लगाने लगी। तो खाने देना आंटी, हम भी देखें नाक बहती दुल्हन कैसी लगती है। रुदाबा कहका लगाते हुए बोली। सभी के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ गई, मगर उसे सिर्फ उस शख्स की मुस्कुराहट पर आग लगी थी, जो कॉल सुनने के लिए बालकनी की जानिब बढ़ गया था। तुम भी पट जाओगे अगर मेरी बच्ची को तंग किया तो, जवेरिया बेगम ने घूर कर बेटी को देखा। नहीं आंटी, ये तो बचपन से ही आंसू की टंकी है, इसका मेकअप तो ऐसे ही बह जाना है, क्या होगा बेचारे इस के दूल्हे का। दानीन जो कब से जब्त किए बैठी थी, उसके उठने पर चुप ना रह सकी। जवेरिया बेगम अपना कहका जब्त ना कर सकी थी, जबकि रुदाबा ने घूरते हुए उसकी पश्त पर हाथ मारा। कोई नहीं, बच्ची जिद तो नहीं करती ना। अब देखो इतने कहने पर बाल बढ़वाए हैं, मगर फिर वही परकटी बनने से। सबूही बेगम को जैसे उसकी शिकायतें जमा करवाने का मौका मिल गया था, जबकि वो सदमे से माँ को देख रही थी, जिन्होंने उसकी लेयर कटिंग को क्या कह दिया था। आंटी पता नहीं कौन सी माएं होती हैं जो बेटियों की तारीफों में कलाबे मिलाती हैं, और ये मेरी जायज बातों से भी चिढ़ जाती हैं। झुंझुलाकर जवेरिया बेगम को देखा, जो इन दोनों माँ बेटी की लड़ाई पर मुस्कुरा रही थी। सबूही बेगम ने घूर कर उसे देखा। सबूही गलत बात है इसकी, जायज बातें तो ना मानो ना, उसे अपने साथ लगाती हंसकर बोली। नहीं आंटी, इन्होंने मुझे बाल कटवाने नहीं दिए, जबकि जैद को भी मसला नहीं, उसे भी छोटे ही पसंद है, इसलिए अब शादी के बाद ही इनसे इनकी कैसे आजाद होंगी। अफसोस से सर हिलाती बोली। उसके अंदाज पर वो दोनों माँ बेटी अपनी हंसी ना रोक सकी थी, जबकि वो उसे घूर कर रह गई। कुछ ही देर में असद और माहीन भी आ गए थे। बलाज और वो देर तक बातों में लगे रहे थे, जबकि बाकी सब कल की तैयारियां मुकम्मल करवा रहे थे। वो कमरे में चली गई थी और इनके जाने तक दोबारा लाउंज में कदम नहीं रखा था। अब अगला सीन। आज बाराती असद, दानीन और रुदाबा को पार्लर से बैंक्वेट लेकर पहुंच चुका था। बाकी के इंतजामात बालाज और सारंग ने संभाल लिए थे। तमाम मेहमान पहुंच चुके थे, बस बारात का ही इंतजार था। रात के 10:30 हो रहे थे। बेटा मालूम तो करो कब तक पहुंच रहे हैं वो लोग बारात लेकर। सबूही बेगम मेहमानों से मिलती असद के पास आई, जो किसी को कॉल मिला रहा था। मामा, मैं भी उन्हीं लोगों से कांटेक्ट करने में लगा हूँ, मगर कोई कॉल ही नहीं उठा रहा। वो भी परेशानी से बोला। आधे घंटे से कॉल करने की कोशिश कर रहा था, मगर किसी की तरफ से भी जवाब मौसूल नहीं हो रहा था। क्या बात है सबूही, 11:15 हो रहे हैं, कब आएंगे दूल्हा वाले? मदिया साहिबा ने मशकूक अंदाज में पूछा। जवेरिया बेगम भी करीब चली आई थी। क्या बात है सबूही? उनकी परेशान शक्ल देखकर पूछे बगैर ना रह सकी। कुछ नहीं, असद कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, मैं जरा नैनी को देख लूं। मुख्तसर सा जवाब देती ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गई, जहां वो डीप रेड शरारे में दुल्हन का हसीन रूप लिए बैठी थी। लबों पर धीमी मुस्कान लिए रुदाबा और फारिया से बातों में मगन थी। सबूही बेगम की आंखें खुद ब खुद नम होने लगी। या अल्लाह, मेरी बेटी को किसी दुख का सामना ना करना पड़े। दिल में दुआ गो होती आंख का किनारा साफ करने लगी। अचानक असद ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुआ था, और उसके पीछे जवेरिया बेगम। असद क्या हुआ, कब पहुंचेंगे वो लोग, सब पूछ रहे हैं। माही ने करीब आकर आहिस्ता से पूछा। असद ने एक नजर उसे और एक माँ को देखा, और फिर अपनी सजी सवरी बहन को, जो उसे ही देख रही थी। नहीं आ रहे वो लोग, नहीं आ रही कोई बारात,
اس کے الفاظ یا پگھلا ہوا سیسا جو ان سب کے کانوں میں گرا تھا. سب ششدر سے اسے دیکھنے لگے. یہ کیا کہہ رہے ہو اسد؟ کیوں نہیں آئیں گے وہ لوگ؟ صبوحی بیگم حواس باختہ سے اس کے پاس آئیں. زید کی ماما کی کال آئی تھی. اس نے ایک نظر ساکت بیٹھی دانین پر ڈالی اور کچھ توقف سے بولا. کہہ رہی تھی آپ لوگوں نے دھوکہ دیا ہے ہمیں. ایک رات گھر سے غائب رہنے والی لڑکی سے اپنی بیٹی کی شادی نہیں کر سکتے ہم. اسد غمزدہ لہجے میں ماں کو ہسار میں لیے بتا رہا تھا، جبکہ دانین حسن اب تک بے یقین سے بیٹھی تھی، جیسے کسی نے اسے پتھر کا کر دیا ہو. زید تو محبت کرتا تھا اس سے، ایک بار بات تو کرتا. دل و دماغ میں چکر چل رہے تھے. آج اس کی ذات ایک تماچے سے زیادہ کچھ نہ تھی. فاریہ نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا، مگر وہ جھٹکے سے اٹھی اور بغیر کسی کو دیکھے برابر والے روم میں چلی گئی، جبکہ فاریہ نہ ماں کے لیے تیزی سے باہر نکلی تھی. یہ سب کیا ہے صبوحی؟ دانین کہاں اور کیوں گئی تھی؟ ان کے ذہن میں بھی بہت سارے سوال تھے جن کے جواب جاننا چاہتی تھی. صبوحی بیگم نے اتنی ڈھال سے نگاہ ان پر ڈالی اور صوفے پر ڈھہ سی گئیں. مجھ سے کچھ مت پوچھو جویریہ، جو پوچھنا ہے فاریہ سے جا کر پوچھو، کیونکہ اس رات کی بس وہی گواہ ہے. ان کی بات پر جویریہ بیگم نے حیرانی سے انہیں دیکھا. وہ سمجھ نہ پائیں کہ آخر یہ ہو کیا رہا تھا. اب اگلا سین. زید پلیز ایک بار کال اٹھا لو پلیز. دوسرے کمرے میں آ کر مسلسل اس کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی، مگر وہ نہیں اٹھا رہا تھا. یا اللہ کیا کروں میں؟ کھسکتے ہوئے گلاب کی پتیوں کا تھال ٹیبل سے نیچے پھینکا. آج کے بعد صرف اس پر بدنامی کا داغ نہیں لگتا، صرف وہی رسوا نہیں ہوتی، بلکہ اس کی فیملی، اس کی ماں، اس کا بھائی بھی کسی سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہتے. تبھی اس کا فون بج اٹھا. ہیلو ہیلو زید، زید تم آ کیوں نہیں رہے؟ ایک بار پلیز اب کلیئر تو ہونے دو. کال ریسیو ہوتے ہی وہ ایک بار پھر سسک اٹھی تھی. دیکھو دانین، جو بات مجھے پتا چلی ہے وہ چھوٹی نہیں ہے. تم نے مجھ سے کیوں چھپائی اتنی بڑی بات؟ اس کا اسپارٹ لہجہ دانین حسن کو سن کر گیا. کیا یہ وہی شخص تھا جو اسے کال پر ذرا سی دیر بات کرنے کے لیے تڑپتا تھا، شادی کا پروپوزل آنے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا، مگر اس وقت اسے اپنی نہیں اپنی فیملی کی پرواہ تھی؟ ہاں میں مانتی ہوں بہت بہت غلط کیا تم سے چھپا کر، مگر جو تم سوچ رہے ہو ایسا کچھ نہیں ہے زید. تم ایک بار آ جاؤ، میں سب بتا دوں گی. بس کسی بھی طرح سے قائل کرنا چاہتی تھی. دانین، اس رات چاہے ایسا کچھ بھی نہ ہوا ہو، تم اب بھی پاک دامن ہو، مگر میں کس کس کو بتاتا پھروں گا؟ میری فیملی کیا جواب دے گی سب کو؟ جواب دو مجھے. اور ویسے بھی ماما نہیں مان رہی دانین. آئی ایم سوری. اپنی بے بسی بیان کرتا کال کاٹ گیا. دانین کی آنکھوں سے دو آنسو ٹوٹ کر گرے تھے. کتنی بے توقیر ہو گئی تھی وہ آج. اب اگلا سین. بولے میجر بلاج، اس میں دانین کا کیا قصور ہے؟ وہ کیوں بدنامی کی منزلیں طے کر رہی ہے؟ جواب دیں. پارکنگ میں کھڑی فائر سر پر سوال بنی کھڑی تھی. اور وہ جو کرتی پھر رہی تھی اس عورت کے ساتھ؟ ہاں، یہاں ایک کی زندگی تھی اور وہاں نہ جانے کتنی لڑکیوں کی زندگی داؤ پر لگی تھی. کیا بھول گئی تم کیپٹن فاریہ؟ وہ بھی گرج اٹھا. واہ، بہت زبردست. ان لڑکیوں کی زندگی کی اہمیت ہے آپ کی نظر میں، مگر جو دلہن بنی بیٹھی اپنی بارات کا انتظار کر رہی ہے، اس کی اور اس کی فیملی کی کوئی اہمیت نہیں. فاریہ نے تمسکر اڑاتے کہا تو وہ لب بھینچ کر رہ گیا. بالاج، ہمیں زید کو بتانا ہوگا. ہم اس طرح دانین کی زندگی خراب نہیں کر سکتے. سارم بھی چپ نہ رہ سکا. بالاج نے چونک کر اسے دیکھا. کیا گارنٹی ہے کہ وہ ہماری بات مان لیں گے؟ اور اگر مان بھی لیں تو اس کو رخصت کر کے لے جائیں گے. اور ان ساری آپشنز پر میں اپنا مشن برباد نہیں کر سکتا میجر سارم فاروق. اس کی سرد آواز دونوں کو ساکت کر گئی، جبکہ جویریہ بیگم جو کب سے سائڈ میں کھڑی اس کی ساری باتیں سن رہی تھی، غصے سے سامنے آئیں. میجر بالاج، مشن تمہارا تھا، دانین حسن کا نہیں جو وہ قربانی دے گی. ان کی وسیلی آواز سے بالاج نے مڑ کر انہیں دیکھا، جو آنکھوں میں غضب لیے اس کے پاس آ کھڑی ہوئی تھی. تم نے اسے اغوا کیا اپنے مشن کے لیے اور 20 رات میں واپس گھر بھیجا، یہ سوچے بغیر کہ وہ دنیا والوں کی نظر میں ایک پاک دامن لڑکی سے داغدار لڑکیوں میں شامل ہو گئی. بولو، کیا جواب دو ان کی فیملی کو جا کر کہ میرے بیٹے نے اپنے مشن کے لیے آپ کی بیٹی کو قربان کر دیا؟ آج وہ ماں نہیں بلکہ ایک عورت بن کر کھڑی تھی. فاریہ اور سارم خاموشی سے ان کو قلعہ چھوڑ کر چلے گئے. موم، وہ عورت اس کے ذریعے بہت سی لڑکیوں کی زندگی برباد کرنے والی تھی. اگر ہم یہ نہ کرتے تو آج وہ باحفاظت ہمارے پاس نہ ہوتی. پیار سے انہیں اپنے ساتھ لگانا چاہا، مگر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اس کا ایک دام روک دیا. اس لیے تم نے اس کی زندگی برباد کر دی؟ میں ایسا نہیں چاہتا تھا. نظریں چرا کر آہستہ سے بولا. تم ایسا کر چکے ہو میجر بالاج ذوالفقار. اس بار ان کی آواز قدرے اونچی تھی. تو کیا چاہتی ہیں آپ؟ میں کیا کروں اب؟ وہ زچ ہو گیا. نکاح. نکاح؟ اس نے نہ سمجھی سے ماں کو دیکھا. ہاں، نکاح کرو گے تم دانین سے. ان کے الفاظ تھے ابم. وہ بے یقینی سے ماں کو تکتا چلا گیا. یہ کیسے ممکن ہے موم، جبکہ آپ سب جانتی ہیں؟ اس کے باوجود اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی ماں کیا کہہ چکی ہے. کیوں ممکن نہیں ہے؟
آپ جانتی ہیں مام، اگر مجھ پر کسی کا حق ہے تو وہ صرف ادن بشیر ہے، جس نے محبت نہیں عشق کیا ہے بلال ذوالفقار سے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا اس محبت سے گندی لڑکی کو دھوکہ دینے کے بارے میں۔ اور اس فیملی کا کیا قصور ہے جسے تم نے لوگوں کی کڑی نظروں کے سامنے لا کھڑا کیا ہے؟ وہ ادھن سے محبت کرتی تھی، مگر اس وقت کسی کی عزت کا سوال تھا۔ میں زید کو سمجھانے کی کوشش کر لیتا ہوں، مگر نکاح یہ ناممکن ہے۔ تو ٹھیک ہے، لو فون اور بتاؤ اسے اپنے اور مشن کے بارے میں، ایک ایک بات۔ ان کا ٹل انداز پر وہ بے بس ہو گیا۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہی موم؟ میں نہیں کر سکتا، یہ نہ ہی اجازت ہے مجھے کسی کو بتانے کی۔ وہ بے بس سا ہو گیا۔ واہ، نہ حقیقت بتا سکتے ہو نہ اس سے نکاح کر سکتے ہو، آخر چاہتے کیا ہو؟ موم، ادن کا کیوں نہیں سوچ رہی ہیں آپ؟ اس نے محبت کی ہے مجھ سے، میں بہت احترام کرتا ہوں اس کی فیلنگز کا، اس پر کیا گزرے گی؟ دل و دماغ میں چند دن پہلے کیے اس کے شکوے گونج رہے تھے۔ مشن جب تمہارا ہے تو صرف دانین حسن کیوں قربانی دے، تم اور ادن کیوں نہیں؟ ان کی دو ٹوک باتوں سے لاجواب کر دیا تھا۔ وہ چند پل انہیں یوں ہی دیکھتا رہ گیا۔ اب اگلا سین۔ سبوہی، مجھے تم سے اور اسد سے بات کرنی ہے۔ جویریہ بیگم واپس ڈرائنگ روم میں آئی تو وہ ڈھال سے بیٹھی تھی۔ اسد نے نہ سمجھی سے انہیں دیکھا۔ اگر تمہیں کوئی اعتراض نہ ہو تو میں دانین کا نکاح بلال سے کروانا چاہتی ہوں۔ ان کی بات پر سبوہی بیگم نے حیرت و بے یقینی سے انہیں دیکھا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم جویریہ؟ کچھ سکتے سے نکل کر بولی۔ کیوں، کیا میرا بیٹا پسند نہیں ہے تمہیں؟ انہوں نے مسکرا کر پوچھا۔ جویریہ، تمہارا بیٹا بہترین ہے، اس جیسا شخص تو شاید میں ڈھونڈنے نکلوں تب بھی نہ ملے، مگر وہ کیوں کرے گا اس سے نکاح؟ وہ نم لہجے میں بولی۔ اسد بھی بے یقینی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ کیا مطلب؟ میری بیٹی بھی تو لاکھوں میں ایک ہے، تم ایسے مت سوچو، بس جا کر دانین کو راضی کرو۔ انہیں اپنے ساتھ لگاتی حوصلہ مند انداز میں بولی۔ میں شاید زندگی بھر تمہارا یہ احسان نہ اتار سکوں جویریہ۔ روتے ہوئے گلے سے لگ گئیں، جبکہ رودابا اور ماہین بھی حیران پریشان کونے میں کھڑی تھیں۔ دانین، دروازہ کھول کر وہ اندر آئیں تو وہ ایک ہاتھ میں موبائل تھامے ساکت بیٹھی تھی۔ میری بچی! اس کے پاس بیٹھ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ ماما، کیا میں پاک دامن نہیں ہوں؟ ان کی آنکھوں میں دیکھ کر بے بسی سے بولی۔ وہ تڑپ ہی تو اٹھی تھی۔ نہیں میری جان، میری بیٹی، تم تو کسی بہتے چشمے کی طرح پاک ہو اور اجلی ہو، بھول جاؤ بس اس شخص وہ تمہارے لائق ہی نہیں تھا۔ اس کے ماتھے پر پیار کرتے ساتھ لگا لیا۔ مگر ماما، آپ لوگوں کو کیا جواب دیں گی؟ بھائی کیسے فیس کریں گے سب کچھ؟ نم لہجے میں کہتی ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اس کا بس ایک ہی حل ہے جو تمہارے ہاتھ میں ہے۔ سبوہی بیگم کی بات پر دانی نے سر اٹھا کر نہ سمجھی سے انہیں دیکھا۔ جویریہ نکاح کروانا چاہتی ہے تمہارا بلال سے۔ دانین کو لگا جیسے کمرے کی چھت اس پر آ کر گری ہو، بے یقینی سے ماں کو دیکھتی دور ہوئی۔ آپ سوچ بھی کیسے سکتی ہیں ایسا ماما؟ صدمے سے آواز گھٹ سی گئی۔ میرا بیٹا، اب ہماری عزت تمہارے ہاتھوں میں ہے بس، اس کے قریب آ کر منت سے بولی۔ ماما، آپ جس سے کہیں میری شادی کروا دیں، مگر اس سے نہیں، یہ سب اسی کی وجہ سے ہوا ہے، اسی نے مجھے اغوا کیا تھا۔ سسکتے ہوئے ان کے قدموں میں بیٹھ گئی، جبکہ وہ ساکت رہ گئی۔ ان کی بیٹی کی خوشیاں اجاڑنے والا وہی شخص تھا، یہ کیسے ممکن تھا؟ مگر اس کی نیت خراب نہ تھی، ان کے دل نے اس بات کی گواہی دی تھی، اور جو شخص اس مشکل میں اس کا ساتھ نبھا رہا تھا وہ برا کیسے ہو سکتا تھا؟ نینی، میرا بچہ، اس کی نیت غلط نہ تھی، یہ بات تو بھی جانتی ہے، پھر کیوں کر رہی ہے یہ سب؟ انہوں نے بے بسی سے اسے سکتے دیکھ کر سمجھانا چاہا۔ نہیں، کبھی نہیں، آپ کسی بھی گنڈے موالی سے مجھے باندھیں، مگر ان سے ہرگز نہیں۔ اپنے آنسو رگڑتے نفرت سے بولی۔ ٹھیک ہے، اگر آج تمہاری رخصتی نہ ہوئی تو کل تمہاری ماں کا جنازہ ضرور اٹھے گا۔ سب فاقی سے کہتے ہیں اسے ساکت کر گئیں۔ دانی نے دنگ نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ ماما، آپ ایسا کیسے کہہ سکتی ہیں؟ گالوں پر آنسو لڑک کر گرے تھے۔ سبوہی بیگم نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا مگر بولی کچھ نہیں۔ ایک آپ ہی تو ہے میری سب کچھ، آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ بولے ماما۔ ان کے کندھے سے لگے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ بتاؤ، مانو گی میری بات؟ ان کے گال پر ہاتھ رکھ کر بولی۔ وہ بے بسی سے سر اس بات میں ہلا گئی۔ دانین کی رضامندی کے بعد آنند فانند نکاح کا انتظام ہوا تھا۔ فاریہ اور سارم اپنی جگہ بے یقین سے تھے۔ یہ سب کیسے ہوتا چلا گیا کسی کی سمجھ میں نہ آیا تھا۔ زیادہ تر مہمان جا چکے تھے، چند ہی موجود تھے جنہوں نے نکاح میں شرکت کی تھی۔ تمام ایجاب و قبول کی رسوم کے بعد دانین حسن دانین بلاج بنا دی گئی تھی۔